أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم، إنك حميد مجيد. زمانے کی امامت کو زمانے کا امام آیا، محمد کی غلامی میں محمد کا غلام آیا. خاتم الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام اور ہمارے امام بانی جماعت احمدیہ مسیح موعود و مہدی مسعود کے روح پرور اور ایمان افروز ملفوظات، حضرت اقدس نے فرمایا، مومن کا کمال تو یہ ہے کہ وہ اپنے ان تعلقات کو جو خدا تعالیٰ کے ساتھ رکھتا ہے کبھی پسند نہیں کرتا کہ دوسروں کو اس کا علم ہو، بلکہ بعض صوفیوں نے لکھا ہے کہ جب مومن خدا تعالیٰ کے ساتھ شدت ارتباط اور محبت کی وجہ سے گوشہ نشینی میں اپنی مناجات کر رہا ہو، اس وقت کوئی اس کو دیکھ لے تو وہ اس سے زیادہ شرمندہ ہوتا ہے جیسے کوئی زناکار عین زناکاری کے وقت پکڑا جاوے. پس ریا سے بچنا چاہیے اور اپنے ہر قول و فعل کو اس سے محفوظ رکھنا چاہیے. 4 نومبر 1901، آج حسب معمول حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سیر کو تشریف لے گئے. اکثر احباب حضور کے ہمراہ تھے. انگریزی رسالہ ریویو فریجنس کا تذکرہ ہوتا رہا. اسی سلسلے میں حضور نے فرمایا، میں یقین کرتا ہوں کہ جس قدر وقت میرا گزرتا ہے وہ سب عبادت ہی ہے، اس لیے کہ اگر کوئی نماز پڑھتا ہے 2-4 رکعت تو اس میں کچھ دل حاضر ہوتا ہے، کچھ غیر حاضر، مگر جس کام میں میں لگا ہوا ہوں اس کا اصل مقصد خدا تعالیٰ کی عظمت اور جلال کو قائم کرنا ہے. پھر سارا وقت حضور قلب میسر رہتا ہے اور کوئی دن نہیں جاتا کہ میں شام تک 2-4 لطیف باتیں حاصل نہ کر لوں. پھر فرمایا، رات بہت بڑی گزر گئی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک پیشگوئی کی طرف جو تورات میں ہے اور آج تک کسی نے اس پر توجہ نہیں کی، مگر خدا نے مجھے اس کی طرف متوجہ کیا. بس اسی وقت میں نے تورات نکالی اور اس کو دیکھا. جو علوم الہیہ، جو لوگ علوم الہیہ اور اس کے اشتہارات سے دلچسپی رکھتے ہیں ان کو بے شک اس میں مزہ آئے گا، مگر جو حقائق سے حصہ نہیں رکھتے وہ اس پر ہنسی کریں گے. وہ پیشگوئی اس طرح پر ہے کہ تورات میں لکھا ہے کہ جب ہاجرہ کو اور اسماعیل علیہ السلام کو حضرت ابراہیم علیہ السلام چھوڑ آئے تو ان کے پاس ایک پانی کی مشک دے کر چھوڑ آئے تھے. جب وہ ختم ہو گئی تو حضرت اسماعیل علیہ السلام پیاس کی شدت سے تڑپنے لگے اور قریب المرگ ہو گئے. تب حضرت ہاجرہ ان کی اس حالت کو دیکھ نہ سکی اور کچھ فاصلے پر جا بیٹھی. وہاں لکھا ہے کہ تیر کے ٹپے پر اس وقت ہاجرہ چلائی اور خدا کے فرشتے نے اس کو پکارا اور کہا کہ اے ہاجرہ مت ڈر، اٹھ، لڑکے کو اٹھا. غرض پھر ہاجرہ کو ایک کنواں نظر آیا جہاں سے اس نے مشک بھری. اب غور طلب بات یہ ہے کہ فرشتہ نے جو ہاجرہ کو کنواں دکھایا تھا اسی میں ایک پیشگوئی تھی. اس پر میرے دل میں فوراً یہ آیت گزری، وکنتم اعلی شفا حفرت من النار فانقذکم منہا کذلک یبین اللہ لکم آیاتہ لعلکم تہتدون، آل عمران آیت 104. ابراہیم کا پانی جب ختم ہو چکا تھا، اسماعیل قریب المرگ ہو گیا، اس وقت خدا نے اسے بچا لیا اور ایک اور کنواں پانی کو اسے دیا گیا. عرب والے بھی اسماعیل کی اولاد ہونے کے سبب سے گویا اسماعیل ہی تھے جب ہدایت اور شریعت کا ان میں خاتمہ ہو گیا اور قریب المرگ ہو گئے تو خدا تعالیٰ نے ایک نئی شریعت ان پر نازل کی. اور یہ اس آیت میں اشارہ ہے، غرض یہ پیش گوئی ہے جس کی طرف پہلے کسی نے توجہ نہیں کی. 4 نومبر 1901، فرمایا، اصل بات یہ ہے
کہ دجال بھی مسیح ماؤد کی طرح ایک ماؤد ہے، اس کا نام المسیح الدجال ہے۔ سورہ تحریم میں جیسے مسیح ماؤد کے لیے بشارت اور نص موجود ہے، اسی نص سے بطور اشارت اور نص کے دجال کے وجود پر ایک دلیل لطیف قائم ہوتی ہے۔ یعنی جیسے مریم میں نفخ روح سے ایک مسیح پیدا ہوا، اسی طرح اس کے بالمقابل ایک خبیث وجود کا ہونا ضروری ہے جس میں روح القدس کے بجائے خبیث روح کا نفخ ہوا۔ اس کی مثال ایسی ہے جیسے بعض عورتوں کو رجا کی بیماری ہوتی ہے اور وہ خیالی طور پر اس کو حمل ہی سمجھتی ہیں، یہاں تک کہ حاملہ عورتوں کی طرح سارے لوازم ان کو پیش آتے ہیں اور چوتھے مہینے حرکت بھی محسوس ہوتی ہے مگر آخر کو کچھ بھی نہیں نکلتا۔ اسی طرح پر المسیح الدجال کے متعلق خیالات کا ایک بت بنایا گیا ہے اور قوت واہمہ نے اس کا ایک وجود خلق کر لیا جو آخر کار ان لوگوں کے اعتقاد میں ایک خارجی وجود کی صورت میں نظر آیا۔ المسیح الدجال کی حقیقت تو یہ ہے۔ 5 نومبر 1901، آج نشانات کے متعلق صبح کی سیر میں یہ ذکر تھا کہ کما ارسل الاولون والی آیت پر نظر کرنے سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ پہلے نشانات آپ کے زمانے میں غیر مفید تھے۔ اس کے متعلق شام کو حضور نے پھر فرمایا، اولون کا لفظ بتاتا ہے کہ اب زمانہ ترقی کر گیا ہے، پس اگر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سونٹے کا سانپ بنا کر دکھاتے تو وہ بلا کب مؤثر ہو سکتا تھا۔ اس قسم کے نشانات ابتدائی زمانے میں کام آنے والے تھے، جیسے ایک چھوٹے بچے کے لیے جو پاجامہ سیا گیا ہے وہ اس کے بالغ ہونے پر کب کام آ سکتا ہے۔ اسی طرح پر وہ زمانہ جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ تھا، اس قسم کے نشانات کا محتاج نہیں تھا بلکہ اس میں بہت ہی اعلیٰ درجے کے خوارے کی ضرورت تھی۔ یہی وجہ ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے نشانات اپنے اندر ایک علمی سلسلہ رکھتے ہیں۔ 13 نومبر 1901، حضرت اقدس نے فرمایا، ایمان بڑی دولت ہے اور ایمان اس بات کو کہتے ہیں کہ سالت میں مان لیا جائے جبکہ علم ابھی کمال کے درجے تک نہ پہنچا ہو اور ابھی شکوک و شبہات سے ایک جنگ شروع ہو۔ بس اسی حالت میں جو شخص تصدیق قلبی اور تصدیق لسانی سے کام لیتا ہے وہ مومن ہے، اور حضرت احدیت میں اس کا نام راست باز اور صادق رکھا جاتا ہے، اور اس کے فعل پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے محبت کے طور پر معرفت تامہ کے مراتب اس پر کھولے جاتے ہیں، اور اصل بہشت اسی ایمان سے شروع ہوتا ہے۔ چنانچہ قرآن شریف نے جہاں بہشت کا تذکرہ فرمایا ہے وہاں پہلے ایمان کا تذکرہ کیا ہے اور پھر اعمال صالحہ کا، اور اعمال صالحہ کی جزا جنات تجری من تحت الانہار بتائی ہے۔ یعنی ایمان کی جزا جنت، اور اس جنت کو ہمیشہ سرسبز رکھنے کے لیے چونکہ نہروں کی ضرورت ہوتی ہے اس لیے وہ نہریں اعمال صالحہ کا نتیجہ ہے، اور اصل حقیقت یہی ہے کہ وہ اعمال صالحہ اس دوسرے جہان میں انہار جاریہ کے رنگ میں متمثل ہو جائیں گے۔ فرمایا، دنیا میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جس قدر انسان اعمال صالحہ میں ترقی کرتا ہے اور خدا تعالیٰ کی نافرمانیوں سے بچتا ہے اور سرکشی اور حدود اللہ سے اعتداء کرنے کو چھوڑتا ہے، اسی قدر ایمان اس کا بڑھتا ہے اور ہر جدید عمل صالح پر اس کے اطمینان میں ایک رسوخ اور دل میں قوت آ جاتی ہے، خدا کی معرفت میں اسے لذت آنے لگتی ہے، اور پھر یہاں تک نوبت پہنچ جاتی ہے کہ مومن کے دل میں ایک ایسی کیفیت محبت الہی اور اس کے خداوندی کی اللہ تعالیٰ کی محبت اور فیض سے پیدا ہو جاتی ہے کہ اس کا سارا وجود اس محبت اور سرور سے جو اس کا نتیجہ ہوتا ہے لبالب پیالے کی طرح بھر جاتا ہے، اور انوار الہی اس کے دل پر بکلی احاطہ کر لیتے ہیں اور ہر قسم کی ظلمت اور تنگی اور قبض دور کر دیتے ہیں۔ اس حالت میں تمام مصائب اور مشکلات بھی خدا تعالیٰ کے راہ میں ان کے لیے آتی ہیں، وہ انہیں ایک لحظہ کے لیے پراگندہ دل اور منقبض خاطر نہیں کر سکتے بلکہ وہ بجائے خود محسوس اللذات ہوتے ہیں۔ یہ ایمان کا آخری درجہ ہے۔ فرمایا، ایمان کے انواع اولیہ بھی ساتھ ہیں اور ایک اور آخری درجہ ہے جو محبت الہی سے عطا کیا جاتا ہے۔ اس لیے بہشت کے بھی سات ہی دروازے ہیں اور آٹھواں دروازہ فضل کے ساتھ کھلتا ہے۔ غرض یہ بات یاد رکھنے کے قابل ہے کہ بہشت اور دوزخ جو اس جہان میں موجود ہوں گی وہ کوئی نئی بہشت اور دوزخ نہ ہوگی بلکہ انسان کے ایمان اور اعمال کا ہی وہ ایک ضلع ہیں، اور یہی اس کی سچی فلسفی ہے۔ وہ کوئی ایسی چیز نہیں جو باہر سے آ کر انسان کو ملے گی بلکہ انسان کے اندر ہی سے وہ نکلتی ہیں۔ مومن کے لیے ہر حال میں اسی دنیا میں بہشت موجود ہوتا ہے، اسی عالم کا بہشت موجود
دوسرے عالم میں اس کے لیے بہشت موعود کا حکم رکھتا ہے۔ پس یہ کیسی سچی اور صاف بات ہے کہ ہر ایک بہشت اس کا ایمان اور اعمال صالح ہیں، جن کی اس دنیا میں لذت شروع ہو جاتی ہے، اور یہ ایمان اور اعمال دوسرے رنگ میں باغ اور نہریں دکھائی دیتی ہیں۔ میں سچ کہتا ہوں اور اپنے تجربے سے کہتا ہوں، کہ اسی دنیا میں باغ اور نہریں نظر آتی ہیں، اور دوسرے عالم میں بھی باغ اور نہریں کھلے طور پر محسوس ہوں گی۔ اسی طرح پر جہنم بھی انسان کی بے ایمانی اور بدعمالی کا نتیجہ ہے۔ جیسے جنت میں انگور، انار وغیرہ پاک درختوں کی مثال دی ہے، ویسے جہنم میں زخوم کے درخت کا وجود بتایا ہے۔ اور جیسے بہشت میں نہریں سلسبیل اور زنجبیلی اور کافوری نہریں ہوں گی، اس طرح جہنم میں گرم پانی اور پیپ کے نہریں بتائی گئی ہیں۔ ان پر غور کرنے سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ جیسے ایمان منکسر المزاجی اور اپنی رائے کو چھوڑ دینے سے پیدا ہوا ہے، اسی طرح پر بے ایمانی تکبر اور انانیت سے پیدا ہوتی ہے۔ اس لیے اس کے نتیجے میں زقوم کا درخت دوزخ میں ہوا، اور وہ بدعمالیاں اور شوخیاں جو اس تکبر اور خود بینی سے پیدا ہوتی ہیں، وہ وہی کھولتا ہوا پانی یا پیپ ہوگی جو دوسروں کو ملے گی۔ اب یہ کیسی صاف صاف بات ہے کہ جیسے بہشتی زندگی اسی دنیا سے شروع ہوتی ہے، اسی طرح پر دوزخ کی زندگی بھی یہاں سے ہی انسان لے جاتا ہے۔ جیسے کہ دوزخ کے باب میں فرمایا، نار اللہ الموقدۃ التی تطلع علی الافئدہ، سورہ حمزہ، یعنی دوزخ وہ آگ ہے جو خدا کا غضب اس کا منبع ہے، اور وہ گناہ سے پیدا ہوتی ہے اور پہلے دل پر غالب ہوتی ہے۔ اس سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ اس آگ کی جڑ وہ ہموم و غموم اور حسرتیں ہیں جو انسان کو آ گھیرتی ہیں، کیونکہ تمام روحانی عذاب پہلے دل سے ہی شروع ہوتے ہیں۔ جیسے تمام روحانی سروروں کا منبع بھی دل ہے، اور دل ہی سے شروع ہونے بھی چاہیے، کیونکہ دل ہی ایمان یا بے ایمانی کا منبع ہے۔ ایمان یا بے ایمانی کا شگوفہ بھی پہلے دل ہی سے نکلتا ہے، اور پھر تمام بدن اور اعضاء پر اس کا عمل ہوتا ہے، اور سارے جسم پر محیط ہو جاتا ہے۔ بس یاد رکھو کہ بہشت اور دوزخ اسی دنیا سے انسان ساتھ لے جاتا ہے، اور یہ بات بھولنی نہ چاہیے کہ بہشت اور دوزخ اس جسمانی دنیا کے ذریعے نہیں، بلکہ ان دونوں کا مبدا اور منبع روحانی امور ہیں۔ ہاں یہ سچی بات ہے کہ عالم معاد میں وہ جسمانی شکل پر ضرور متشکل ہو کر نظر آئیں گے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام اپنے شعر کلام میں ارشاد فرماتے ہیں، قرآن کو یاد رکھنا پاک اعتقاد رکھنا، فکر معاد رکھنا پاس اپنے ذات رکھنا، اکثیر ہے پیارو صدق و صداد رکھنا، یہ روز کر مبارک سبحان من یرانی، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔